और मुकद्दसात की इज्जत करना सीखें। अच्छा, बड़ी प्यारी बात की खूबसूरत इत्तेफाक तमाम उलमा का, इस पर बड़ा अच्छा लगा। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। اللهم انا اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى। اے اللہ پاک، یہ ٹوٹی پھوٹی عبادت، یہ روزہ، یہ سحر، یہ افطار، یہ تراویح، قرآن کریم کی تلاوت، یہاں بیٹھ کر یا اللہ یہ پوری دنیا کو اچھا میسج دینا، دین اسلام کی بات کرنا، کوشش کرنا، جد و جہد کرنا، سعی کرنا، سب کا اپنی بارگاہ میں یا اللہ تو مقبول اور منظور فرما۔ یا اللہ بول کی پوری مینجمنٹ کی طرف سے، پوری ٹیم کی طرف سے، یا اللہ یہ جتنا اچھا میسج جا رہا ہے، جو کوشش کر رہے ہیں، جو کیمرے کے سامنے ہیں، بیک اپ کیمرے پہ ہیں، یا اللہ سب کو دنیا آخرت کی اجر عظیم اور خیر نصیب فرما۔ یا اللہ جتنے حضرات دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، سن رہے ہیں یا نہیں سن رہے، یا اللہ سب کو دنیا آخرت کی ساری خیریں، راحتیں، عزتیں، عظمتیں، برکتیں نصیب فرما۔ اے اللہ، اس رمضان المبارک میں خاص کر وہ لوگ جو پچھلے سال تھے، آج اپنی قبروں کی پاتال میں اتر گئے، اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں ان کو پورا پورا حصہ نصیب فرما۔ یا اللہ، جتنے حضرات میرے بچے سمیت بیمار ہیں، سب کو شفائے کاملہ، عاجلہ، مستمرہ، مستقلہ، شافیہ، نافیہ، دائمہ نصیب فرما۔ اے اللہ، اے اللہ، بالخصوص جتنے لوگ ہسپتالوں میں ہیں اور یہ جو کرونا وائرس کی وبا ہمارے ملک میں اور پوری دنیا میں آئی ہوئی ہے، یا اللہ پوری انسانیت کو اس سے اپنی پناہ نصیب فرما۔ یا اللہ، جس طرح یہاں جمع بیٹھے ہیں، کل قیامت کے دن اپنے حبیب پاک صحابہ اکرام اہل بیت اعظام کے قدموں میں جگہ نصیب فرما۔ یا اللہ، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، دستگیری فرما۔ اے اللہ، ہم سب کے حال پر، بالخصوص ہمارے پورے ملک کے حال پر خصوصی رحم کرم، اپنا فضل فرما۔ یا اللہ، آپ کا جو فضل کرم ہمارے ساتھ ہے، اس میں کمی یا اللہ اس کو سلب یا اس کو ختم نہ فرما۔ صلی اللہ علی النبی الکریم الامین، آمین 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 برحمتک یا اے نور خدا، نور بصیرت کی طلب ہے، رمضان کا صدقہ تیری رحمت کی طلب ہے، مخفی ہیں اسی ماہ میں رحمت کے قرینے، گرداب سے نکلے ہوئے بخشش کے سفینے، گویا ہیں تیرے عشق میں ہم سب برابر، مجلس کو تو گلدستہ فردوس بنا دے، رندوں کو سنائے شہ لولاک پلا دے، تو شمع قلم کو ید بیضائی عطا کر، بچوں کو تو افطار میں تسلیم عطا کر۔ رمضان مبارک کی خصوصی نشریات رمضان میں بول، صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔ رمضان میں بول۔